మిమ్మల్ని బిగ్గుతూ ఇక తోరేది కాదు. अधिकार
بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے آئے ہوئے مہمان مجھا اچھن والا مہمان بھائیو فاتحین اور حضرات پریس کے نمائندگان سندھ کے کونے کونے سے آنے والے میرے بھائیوں میری بہنوں میں آپ کا اتنا شکر گزار ہوں کہ میں کہتا ہوں کہ ساری زندگی میں یہ احسان کبھی نہیں بھول سکتا جس طرح سے آپ نے میرا یہاں استقبال کیا ہے. میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ مجھے بتائیں کہ یہ کیا طریقہ ہے حکمرانی ہے. ایک ہے وہ طریقہ حکمرانی کرنے جو یہ کیا طریقہ ہے حکمرانی ہے کہ ہر مہینے پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی ڈیزل کی قیمت بڑھ گئی مٹی کے تیل کی قیمت بڑھ گئی گیس کی قیمت بڑھ گئی آئے دن آپ قیمتیں بڑھاتے رہتے ہیں غریبوں کے اوپر. آپ نے یہ جو اینٹیں پھینکی ہیں جو پتھر پھینکے ہیں سیلاب آپ نے پھینکا ہے مہنگائی کرپشن کا آپ نے یہ تحفے دیے ہیں پاکستان کے لوگوں کو. آپ نے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ پیٹرول کی قیمت بڑھاتے ہیں ڈیزل کی تو کچھ نہیں ہوتا. غریب آدمی بس میں 5 روپیہ پہلے کرایہ دیتا تھا اب 20 روپیہ. آپ نے ڈیزل بڑھا دی کاشتکار کی کمر توڑ دی. آپ نے 20 کی قیمت بڑھا دی. آپ نے فرٹیلائزر کی قیمت ایک سال میں دگنی کر دی ہے اور اس کے ساتھ دیکھو مہنگائی بے روزگاری جیکو مانن کے تواں ہن کرپشن جو توکو دنوا مانن کے جو کوئی ظلم میں ستم انہن کے متا تا سدا 3 سال کیو اے مانن تو لہرو سمندر جو ریفرنڈم آتا جے خلاف یہ آپ کے خلاف ریفرنڈم ہے آپ نے کمند جو اگ ایک مانو ٹپی سجے ان کمند کی دنیا جو جو بادشاہ تو سچے انہی کے چون سے آباد گارن کے 130-140 روپیہ کمند دنو کھنڈ جو تحفہ 85 روپیہ لکڑی کی قیمت 200 کمند کی قیمت 130-140. ماں تاکہ میں بتا دینا چاہتا ہوں یہ سن لو یہ ظلم جو تم لوگ غریبوں پہ کاشتکاروں پہ کرتے ہو کمان مہنگا لکڑی سستی چینی مہنگی کمان سستا تاکہ ایک کاشتکار مزدور غریب آدمی اپنی زندگی گزار نہ سکے. تو مسٹر ٹپی تم جہاں بھی جاؤ گے جس ملک میں جاؤ گے تمہیں لے کے جہاں عوامی عدالت میں کھڑا کریں گے عوام کے سامنے کھڑا کریں گے.